السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله أحسن الجزاء. محترم حضرات، اس بچے کو دیکھیے کتنا چھوٹا بچہ ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے، ان کی مہربانی سے یہ بچے قرآن مجید کو حفظ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے تلفظ کو اور صحیح طریقے سے ادا کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس بچے کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو حافظ قرآن بنائے. ان کے گھر والوں کا یہی خواہش ہے کہ یہ حافظ قرآن بنے. آپ لوگ ان سے دعا کریں تاکہ یہ حافظ قرآن بنے اور پھر اپنے قوم و ملت کی خدمت کریں. محترم حضرات، اس لیے آپ تمام حضرات سے میری ایک اور درخواست ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی اس طریقے کا بچہ ہو، چھوٹا بچہ ہے، تو اس کو دین تعلیم سکھائیں، کیونکہ دین تعلیم ہم تمام مسلمانوں کے لیے فرض ہے. اگر ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیتے ہیں تو پھر وہ بچہ ہمارے لیے کل قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے، یا پھر وہی بچہ اگر ہم تعلیم نہیں دیتے ہیں تو پھر کل وبال جان بھی بن سکتا ہے. اس لیے جس حضرات کو بچہ اللہ رب العالمین نے عطا کیا ہے، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، ان کو قرآن کی تعلیم، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی تعلیم دے، اور اسے دین کو سکھائے کہ دین یہ ہے.